تقلید ہے کہ اندھا تقلید، لفظ تقلید مانا چاہیے اور اندھا تقلید چیا مردوں کو کہ اندھا تقلید اتباع ہمائیں کہ تو آئیہ بدلیل آئی سرا عمل کریں تو ہر آچیز ایک ماں نزانے ماں اہل ذکر جست کریں، اہل ذکر مراج اہل علم، اہل علم اختلاف ہستے سمجھے نا، تحقیق تو کا نو میں تحقیق بھی کنا بزرگانی فچہ قیامت منا اللہ تعالیٰ جست نہ کہاں کہ تو جی چارے امام کئی مقلد اتے گئے بالکل ہی دوست قیامت نہیں۔ مولانا صاحب سوال تئی گو میں یعنی چیز سوال ہے کہ ایم موضوع نہیں تو کار وقت ہم بحث کنک بیتیں گپ جنک بیتیں ایک مقلد ایک غیر مقلد تقلید ایک اندھا تقلید، لفظ تقلید مانا چاہیے اور اندھا تقلید چیا مردوں کو کہ اندھا تقلید آئی مقصد چاہیے۔ جی محترم من یالا ای بارہا ما ہو پیسرا باز گپ جتا جی ہو عشن کے ایک تقلید اور اندھا تقلید درمیانہ فرق چاہیے، بلکہ ایک شکل اٹھی تقلید اور اتباع درمیانہ فرق چاہیے جی ہو جی نا، تقلید ہمائیں تو یکی گفا بغیر دلیل من نے جی ہو جی نا، نہیں ترا دلیل ضرورت نہیں تو اسے کہ آئی پلانی گف جتا منا آئی گف تسلیم تم آئی گف سر عمل کنے جی اتباع ہمائیں تو آئیا بد دلیل آئی سرا عمل کنے، یہ مارا جانک لوٹی کہ قرآن و صحیح حدیث نص سے مطابق کسی تقلید جائز نہیں، خدا قرآن آیات موجود ہیں یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحیح حدیث ببائیں سند موجود ہیں، آئی مقابلہ یا ہچ قسم ہچ شخصیت تقلید جائز نہیں جی، البتہ لاتے اجتہادی مسائل قائم سمجھے نا، کنچے مسئلہ ہیں خدا نص ظاہر قرآن آنے یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث حواز ہیں نس نے ائمہ کرامان اجتہاد ہیں یا معنی مفہوم تو کا سمجھانا اختلاف ہستے تو او دا دلائل بنیادہ چارک لوٹی کئی دلیل قوی ہم آئی کا فضور رہی ہے جی اشیا سمجھانا اتباع ہم گوشا بھی تقلید ہم گوشت کنا اتباع ہم گوشا جی، ما اختلاف علماء تو کا چاراں دلیل کئی قوی ترے ہماری حضوراں جی سمجھانا دیکھیے کہ ہستے ہیں کہ آ گوشی منا گن دلیل کارنے بس مانا فلانی گف ہر صورت من نگی ہیں اشیا اشا اندھا تقلید ہے من دلیل نہ چاہ رہا صحیح ہیں غلط ہیں فلانی گپ منا زور گی ہیں سمجھے نا، دین و اسلام شرائطوں کا ہچ شخصیت نے کہ آئی ہر گپ منا بغیر دلیل زور گی ہے آ سمجھے نا اگر ہنستے صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چیز ثابت بو تو پدا ہچ شخصیت نیک من بچارہ بارے دیکھے کہ منی امام آئی گپ جتا ہے نشتا من آئی گپ منظور ہے منظور نہیں آئی گپ منی امام کتا ہے نقطۂ منظور ہچ شخصیت نے آ واہ شخصیت کا ہر گپ مارا زور گئے آ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھے نا، پرچہ کہ اللہ تعالیٰ مارا قرآن تو کا فرمائنی یکیشن کے تقلید عام جی سمجھے نا، یکی تقلید خاص تقلید عام ہمشین کہ اللہ تعالیٰ فرم فصل اہل ذکر ان کن تم اللہ تعلوم اہل الذکر جست بکنے ہمارا چیز شمائی نظان ہے اہل الذکر چ مراد اہل علم مراد ہر دور اہل علم سمجھے نا عامۃ الناس یا ہمہ عالم کے چاہیے چ مستر عالم ہا مسئلہ منا فیش بو من نظان تو مچ وتا چ مستر عالم یا جست کنا بضرو قرآن و حدیث دلیل فصل اہل ذکر منا معلوم نہیں ہے کہ منا سوال کتاب الشیل منع نہیں استے مچ وتا چ مستر عالم یا ہمیں سوال جستہ کنا اللہ تعالیٰ فرم فصل و حلت ذکر سمجھا نا اگر آئی نظام من آچ دگ مستری ہیں دوست کا تو اے خاص نہ ایک من بغیر فلانی یا بغیر دکسی کا پا نظورا سمجھتے نا، ایک کیوشن تقلید خاص، تقلید خاص ہمشن کہ مانا بغیر فلانی گف صحیح ہیں صحیح نہ ہیں غلط ہیں خراب ہیں بس منا منی معتقد ہم سرا منا ہم شکف زور گئی ہیں شوشن اندھا تقلید اچھا. اندھا تقلید کسی جائز نہیں سمجھتے نا حق چاہے ہر کبھی بھی، البتہ اجتہادی مسئلہ تو کا ہم اکے حال علم ہستا سمجھے نا آ چارہ دلائل آن چارہ کئی دلائل حق طرف قوی طرح آئی طرف مردم بائے آئی گفا بزور اے نہیں کہ ماں وہ تر حنفی اوشا بھلے من جاگ ہی دی کہ امام شافی قول حق کے بمائے دلیل حق ترے تمام اوشا کہ ماں اگر امام شافی قول بزور تم اچھو امام تقلید در کھایا اے غلط ہیں بچک منع اتباع کرنے گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے گپ منع کجا رسیت منع ادا آئی اتباع کرنے گی چاہے بلے اترا حنفی اوشا بلے اترا شافی اوشا بلے اترا فرچک الحق ضالت المؤمن حق مومن ہے گمشدہ چیز ہیں کجا کا یہ رسی آیا زور لوٹتے ہیں تو ہر آ چیز ایک ماں نظان ماں اہل ذکر جست کنے اہل ذکر مراد اہل علم اہل علم ہم چی لوٹی کے بائے دیں آوتی مسئلہ چ قرآن و حدیث سے بیان میں کن چوتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اجازت نے کہ اچھے وہ تھی طرف آ سمجھے نا حتیٰ کہ صحابہ کرامہ سمجھے نا پیغمبر دورہ بکری بڑے بلائیں ہستی حضرت عمر بڑے بلائیں ہستی
پیغمبر ہم دیوان بھی تکا آہاں نہ بعض مسائل پیغمبر سمجھے نہ معلوم نہ بھی تھا بلکہ آہاں فتوہ داتا کہ ایوڑ بھی دیکھ صحابی گوشتہ کو جا ماچ پیغمبر ایوڑ اچکو تھا تو آہاں فدا گوشتہ گف ہمائیں کہ آہ صحابی گوشتہ پر چک آئیچی رسول اللہ اچکو تھا وہ تھی گف پیش واپس ضرورتا اور ہمیں اوڑا امام حنیفہ رحمت اللہ علیہ اے دیکھ آئیم کرام ہمارا درست گوشتہ اذا صح الحدیث فہو مذہبی وقت شمارا صحیح حدیث رسے تو اپنی مذہب ہیں یعنی صحیح حدیث اتباع کریں اصل چیز اتباع ہیں تقلید سمجھے نا بہ اے مانا کہ ما تقلید سنا مانا ہے مقلد ہم یہ کہنا کہ یکیے گپا بغیر دلیل زورک مقلد شن تو تقلید کرے ترا دلیل جس کرنے نہیں بس تو فلاں امام مقلد ہے آئی ہر مسئلہ حالانکہ قرآن وی اور نقشی اللہ طرف انجاکم فاسقن بے نبا یعنی فاسق کا چمرات ہر چوڑی خبر یہ چاہیے میں بزرگ قبول کرنا سمجھے نا بارے احبار چاہیے ثابت ہیں ثابت نہیں بہ مائے سند آئیے راستہ نہ راستہ بلکہ میں تحقیق بھی کرنا وقت منگنا اختلاف ہستے سمجھے نا تحقیق تو کا نو میں تحقیق بھی کرنا بزرگانی فرچہ قیامت منا اللہ تعالیٰ دوست نہ کہاں کہ تو جی چار امام کئی مقلد اتر گئے بالکل یہ دوست قیامت نبی سمجھے نا بلکہ ہر چیک میں مقلد ہستاں کو تر ہن پیشا پی گوشا اے اصل ہوتی امامانی مقلد نہ نامان طرف اکتر نسبت کتا اے ہوتی موجودہ دور پیر بزرگانی مقلد پرچک ما وقت گندے بعض عقائد و نظریہ کا ابو حنیفہ چاہاں صحیح نہیں محلو کا افنائی تک ہم ہر دہمان تقلیدہ کا نگایاں ابو حنیفہ عقیدہ نہیں ابو حنیفہ نگوشتا فقی مسائل سمجھے نا بمائے سند معلوم نہیں واقعی ابو حنیفہ گب جاتا نہ جاتا رندہ فقہ لکھ کے ہوتا ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ وطارہ ہچ قسم ہے کتاب کے واجہ وط لکھ کے تھا 100% سمجھے نا فقہ الاکبر ایک کتاب منصوبے آئی طرف باقی واجہ وطارہ ہچ لکھتے ہیں کتاب نہیں سمجھے نا ہماری طرف منصوبہ مسائل تو ادا سمجھے نا تقلید ہمیشہ اوشا تقلید اندی تقلید مانا ہم یقین سمجھے نا کہ بغیر تحقیق یقین گپا زورا بغیر شی گپا مندی کسی گپا نہ مانا شوشا اندہ تقلید اے شرعن جائز نہیں اور ویسے کجا صحیح حدیث رسد صحیح حدیث مقابلہ دنیا ہے شخصیت تقلید کنک جائز نہیں پیغمبر کولا الدیان فلاں آئمہ کولا زورا اے حرام جائز نہیں.